अस्सलाम वालेकुम जी। तो हम कर रहे हैं सूरतुल बकरा का लफ्ज़ी तर्जमा। हमारी 171 आयात अल्हम्दुलिल्लाह कंप्लीट हो चुकी है। आज इंशाल्लाह हम आयत नंबर 172 से शुरू करते हैं। रब्बी ज़िदनी इल्मा रब्बी इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। यहाँ तक हमारा कंप्लीट हो चुका है। अब आगे देखें। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। या अय्युहा अल्लज़ीना, वो लोग जो आमनु ईमान लाए हो, कुलू खाओ, मिन से, त्वय्यिबाति पकीज़ा चीज़ें, माँ जो रज़क़नाकुम हमने तुम्हें दी, वशकुरू और शुक्र करो, लिल्लाहि अल्लाह का, इन अगर तुम हो, इयाहू सिर्फ उसी की, ताबुदूना इबादत करते। इन्नमा बेशक दर हकीकत हर्रमा हराम किया गया अलैकुम तुम पर अलमैताता मुर्दार वद्दमा और खून वलहमा और गोश्त अलखिंजीरी खिंजीर का वमा और जो उखिल्ला पकारा गया किसी और का नाम बिही उस पर लिगैरिल्लाहि अल्लाह के सिवा फमन पस जो कोई अस्तुर्रा मजबूर हो गया गैरा ना बागिन सरकश हो वला और ना आदिन हद से बढ़ने वाला हो फला सो नहीं इस्मा कोई गुना अलैहि उस पर इन्ना बेशक अल्लाह अल्लाह गफ़ूरुन बख्शने वाला है रहीमुन रहम करने वाला है। इन्ना बेशक अल्लज़ीना जो लोग यक्तुमूना छुपाते हैं मां जो अंज़ला नाज़िल किया अल्लाहु अल्लाह ने मिन से अलकिताबी किताब में वयश्तरूना और वो इवज़ लेते हैं वसूल करते हैं बिही इससे समनन कीमत कलीलन थोड़ी सी उलाइका यही लोग माँ जो यअकुलूना खाते हैं फ़ी में बुतूनिहिम अपने पेटों में इल्ला स्वय सिर्फ अन्नारा आग वला और नहीं युकल्लिमुहुम कलाम करेगा अल्लाहु अल्लाह यौमा दिन अलकियामती क़यामत के वला और नहीं वला और ना युज़क्कीहिम इन्हें पाकीज़ा करेगा वालाहुम और उनके लिए अज़ाबुन अज़ाब है अलीमुन दर्दनाक उलाइका यही लोग अल्लज़ीना जिन्होंने अश्तरवु मोल ली अद्दलालता गुमराही बिलहुदा हदायत के बदले वल अज़ाबा और अज़ाब बिलमग़फ़िरती मग़फ़रत के बदले फ़मा सो किस कदर असबरहुम उनका सब्र है अलन्नारी आग पर ज़ालिका ये भी अन्ना इसलिए कि अल्लाह अल्लाह नज़ला नाज़िल की अलकिताबा किताब बिलहक़ की हक़ के साथ व इन्ना और बेशक अल्लज़ीना जिन लोगों ने अख्तलफ़ु इख्तलाफ किया फ़िल किताबी किताब में लफ़ी में शिकाकिन ज़िद लफ़ी शिकाकिन ज़िद में बईदिन दूर की लैसा नहीं अलबिर्रा नेकी अन के तुवल्लु तुम फेर लो वजूहकुम अपने चेहरे की बला तरफ अलमशरकी मशरक़ की वलमगरिबी और मगरब की वलाकिन्ना और बल्कि अलबिर्रा नेकी मन जो आमना ईमान लाए बिल्लाहि अल्लाह पर वल यौमी और दिन पर
الآخری آخرت کے، والملائکتی اور فرشتوں پر، والکتابی اور کتابوں پر، والنبیین اور نبیوں پر، وعطا اور دے، المال مال، اللہ پر، حبہ محبت کے باوجود، مال کی محبت کے باوجود دوسروں میں مال تقسیم کرے، ذی القربہ قرابت داروں میں، والیتامى اور یتیموں میں، والمساکین اور مسکینوں میں، وابن السبیل اور اور راستے میں مانگنے والوں میں یعنی مسافروں میں، والسائلین اور سوال کرنے والوں میں، وفی الرقاب اور گردنوں کے چھڑانے میں، واقام اور قائم کرے، الصلاۃ نماز، وآتا اور دے، الزکوٰۃ زکوٰۃ، والموفون اور وعدہ پورے کرنے والے ہوں، بعہدہم اپنے وعدے، اذا جب، عہدوا وہ وعدہ کریں، والصابرین اور صبر کرنے والے، فی البأساء مصیبت میں، والضراء اور تکلیف میں، وحین اور وقت البأس جنگ، اولئک یہی لوگ، الذین جنہوں نے، صدقوا سچ کہا، واولئک اور یہی لوگ، ہم وہ، المتقون پرہیزگار ہیں۔ یہاں تک ہم نے لفظی ترجمہ دیکھا، اب انہی آیات کا بامحاورہ اردو ترجمہ دیکھتے ہیں۔ اے ایمان والو، جو پاکیزہ چیزیں ہم نے تمہیں دے رکھی ہیں انہیں کھاؤ پیو اور اللہ تعالیٰ کا شکر کرو اگر تم خالص اسی کی عبادت کرتے ہو۔ تم پر مردہ اور بہا ہوا خون اور سور کا گوشت اور ہر وہ چیز جس پر اللہ کے سوا دوسروں کا نام پکارا گیا ہو حرام ہے۔ پھر جو مجبور ہو جائے وہ اور حد سے بڑھنے والا نہ ہو اور نہ زیادتی کرنے والا ہو، اس پر ان کے کھانے میں کوئی گناہ نہیں۔ اللہ تعالیٰ بخشنے والا اور نہایت رحم کرنے والا ہے۔ بے شک جو لوگ اللہ تعالیٰ کی اتاری ہوئی کتاب چھپاتے ہیں، اسے تھوڑی تھوڑی سی قیمت پر بیچتے ہیں، یقین مانو کہ یہ اپنے پیٹ میں آگ بھر رہے ہیں۔ قیامت کے دن اللہ تعالیٰ ان سے بات بھی نہ کرے گا اور نہ انہیں پاک کرے گا، بلکہ ان کے لیے دردناک عذاب ہے۔ یہ وہ لوگ ہیں جنہوں نے گمراہی کو ہدایت کے بدلے اور عذاب کو مغفرت کے بدلے خرید لیا ہے۔ یہ لوگ آگ کا عذاب کتنا برداشت کرنے والے ہیں۔ ان عذابوں کا باعث یہی ہے کہ اللہ تعالیٰ نے سچی کتاب اتاری اور اس کتاب میں اختلاف کرنے میں یقیناً دور کے خلاف میں ہے۔ ساری اچھائی مشرق اور مغرب کی طرف منہ کرنے میں ہی نہیں بلکہ حقیقتاً اچھا وہ شخص ہے جو اللہ تعالیٰ پر، قیامت کے دن پر، فرشتوں پر، کتاب اللہ پر اور نبیوں پر ایمان رکھنے والا ہو، جو مال سے محبت کرنے کے باوجود قرابت داروں، یتیموں، مسکینوں، مسافروں اور سوال کرنے والوں کو دے، غلاموں کو آزاد کرے، نماز کی پابندی اور زکوٰۃ کی ادائیگی کرے، جب وعدہ کرے تب اسے پورا کرے، تنگ دستی، دکھ درد اور لڑائی کے وقت صبر کرے، یہی سچے لوگ ہیں اور یہی پرہیزگار ہیں۔ آج تک کے لیے اتنا ہی، کل انشاءاللہ آگے سے سٹارٹ کریں گے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ تمام امت مسلمان کو قرآن پڑھنے، پڑھانے اور سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے۔ تمام سننے والوں کو اللہ تعالیٰ اجر عظیم عطا فرمائے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔